وأصحابه وعلى وارث حاله الذين هم بالاقتداء جدير وبعد، فقد قال تبارك وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد وبارك وسلم عليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قدر حسنه وجماله، جاهه وجلاله، جوده ونواله، بره وكماله، وعلى آله وارث حاله. معزز سامعین و حاضرین، یہ ہمارے لیے بڑی سعادت کی بات ہے کہ ماہ ربیع الاول شریف کے خطابات کے سلسلوں کے اس پہلے جلسے میں ہم اور آپ حاضر ہیں، اور مجھے یہ دیکھ کر بے پناہ خوشی اور مسرت ہو رہی ہے کہ آج کے اس جلسے میں صرف وہ لوگ موجود نہیں ہیں جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، بلکہ ہمارے جلسے میں ہمارے وہ احباب اور وہ بھائی بھی موجود ہیں جو مسلمان نہیں ہیں. میں ان کا بھی خیر مقدم کرتا ہوں، ان کا استقبال کرتا ہوں. سبحان. اور مجھے ذاتی طور پہ ان تمام لوگوں کی شرکت سے اس لیے بھی خوشی ہوئی کہ ظاہر ہے کہ جس ذات گرامی اور جس شخصیت اور جس مہان ویکتی کے جشن کو آج ہم منعقد کر رہے ہیں، جس انسان کے پیدا ہونے کی آج یہاں یاد منا رہے ہیں، اس کے بارے میں جس رب نے اس کو بھیجا اور جس اللہ نے اس کو پیدا فرمایا، تو بھیجنے کے ساتھ ساتھ یہ کہہ کر بھیجا تھا کہ اے میرے حبیب، اے میرے رسول، اے میرے پیغمبر، میں تمہیں دنیا میں بھیج تو رہا ہوں، لیکن تمہیں صرف تمہیں ماننے والوں کے لیے رحمت بنا کے نہیں بھیج رہا ہوں، میں صرف عرب والوں کے لیے رحمت بنا کر نہیں بھیج رہا ہوں، میں صرف عربی بولنے والوں کے لیے، میں صرف خود کو مسلمان کہنے والوں کے لیے تمہیں رحمت بنا کر نہیں بھیج رہا ہوں، بلکہ یہ کہہ کر بھیجا تھا کہ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، کہ اے حبیب، میں تمہیں سارے زمانے کے لیے رحمت بنا کر بھیجا. سبحان اللہ، بے شک سبحان اللہ. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا جہاں جلسہ ہو رہا ہو، جہاں آپ کی پیدائش کی خوشی منائی جا رہی ہو، جہاں آپ کی ولادت باسعادت کے موقع پر عید میلاد النبی کا انعقاد کیا جا رہا ہو، تو محمد کی رحمت صرف آپ کے لیے نہیں ہے، بے شک بے شک محمد کی رحمت اس کائنات کے ہر ذرے ذرے کے لیے، بے شک سبحان. استقبال کرتا ہوں اپنے ان تمام بھائیوں کا جو یہاں موجود ہیں، اور اس رحمت عالم کے ذکر کو سننے کے لیے اور اس کی یاد منانے کے لیے یہاں موجود ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو یہ توفیق عطا فرمائے کہ ہم حضور کی تعلیمات سے اپنے دلوں کو منور مجلہ کریں. جب بات حضور کی پیدائش کی آئی، اور جب ہم نے یہ بات کی کہ وہ ساری کائنات کی لیے رحمت، تو کسی شاعر نے اس بات کو بڑے اچھے انداز میں کہا تھا کہ کون محمد مصطفیٰ کے آدمیت کو
نئے طرز پہ ڈھالا جس نے آدمیت کو نئے طرز پہ ڈھالا جس نے اور ڈگمگاتے ہوئے انسان کو سنبھالا جس نے اور ہر برائی کو دیا دیس نکالا جس نے اور کر دیا مشرق و مغرب میں اجالا جس نے اسی انسان کو محبوب خدا کہتے ہیں سبحان اللہ اسی انسان کو محبوب خدا کہتے ہیں اور نام سنتے ہیں تو سب صلی اللہ علیہ کہتے ہیں سبحان اللہ نام سنتے ہیں تو سب صلی اللہ علیہ کہتے ہیں صلی اللہ علیہ سیدنا محمد وعلا آبی سیدنا محمد مبارک وسلم محترم سامعین و حاضرین جیسا کہ آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ اس سال ماہ ربیع الاول میں ہم نے یہ کوشش کی ہے کہ اس موقع پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش کی جو خوشیاں منائی جائیں جو خوشی اور مسرت کا اظہار کیا جائے جو آپ کی یاد میں جلسے منعقد کیے جائیں وہ کچھ اس انداز میں منائے جائیں اور اپنی خوشی کا اظہار کچھ اس انداز میں کیا جائے کہ وہ خوشی کا اظہار بھی ہو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات پر عمل بھی ہو اور اللہ کی سب سے عظیم نعمت کا شکر بھی ہو سبحان اللہ میں اکثر یہ بات کہا کرتا ہوں اور یہ بات بہت غور کرنے کی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا میں جب انسان کو پیدا کیا تو اس کو یہاں زندگی گزارنے کے لیے ہر قسم کی نعمتیں عطا فرمائی انسان کو اپنی زندگی میں جن جن چیزوں کی ضرورت پڑ سکتی تھی وہ تمام چیزیں نعمت کے طور پہ اللہ نے بغیر مانگے عطا فرما دی روشنی کی ضرورت تھی ہوا کی ضرورت تھی پانی کی ضرورت تھی کھیتیوں کی ضرورت تھی جانوروں کی ضرورت تھی غرض کہ انسان کو اپنی زندگی میں جس جس چیز کی ضرورت ہو سکتی تھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے بغیر مانگے بغیر طلب کیے وہ انسان کے لیے پیدا فرمایا اور جب نعمتیں پیدا فرمائی تو ساتھ میں یہ بھی فرما دیا کہ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا کہ میرے بندوں اگر میری نعمتوں کو گننا چاہو میری نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو نعمتوں کو شمار نہیں کر سکتے یعنی اتنی نعمتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کے لیے پیدا فرمائی اور یہ جتنی بھی نعمتیں عطا فرمائی تو قرآن کریم میں جگہ جگہ اس بات کا تذکرہ کیا کہ میں نے تمہیں یہ نعمت دی ہے تمہارے لیے یہ پیدا کیا ہے لیکن کہیں پر نعمت کا ذکر کر کے اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ اے لوگوں میں نے تمہارے لیے سورج کو پیدا کیا تم پر احسان کیا ہے تمہارے لیے پانی کو نکالا تم پر احسان کیا ہے تمہارے لیے ہوا کو پیدا کیا تم پر احسان کیا ہے اللہ کی لاکھوں لاکھ نعمتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی کسی نعمت کا ذکر کر کے اپنے احسان کو نہیں جتایا لیکن اللہ کی ایک نعمت ایسی کی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو ایک نعمت ایسی کی دی کہ نعمت دینے کے ساتھ ساتھ جہاں قرآن کریم نے اس نعمت کا ذکر کیا وہاں ساتھ یہ بھی فرما دیا کہ اے لوگوں میں نے تم پر احسان کیا ہے تمہیں یہ نعمت فرمائی فرمائے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا کہ لوگوں میں نے تمہارے اوپر احسان کیا ہے اور اپنا احسان جتا کے بتا رہا ہوں کہ میں نے تمہارے درمیان اپنے رسول کو پیدا کیا تو حضور کی تشریف آوری اور حضور کا اس دنیا میں آنا اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہے تو ظاہر ہے کہ اللہ کی نعمتوں پہ ہمیں شکر کرنا چاہیے میں نے اسی لیے کہا تھا کہ ہم نے یہ چاہا کہ یہ جشن آمد آمد اور جشن عید میلاد النبی کچھ اس انداز میں منایا جائے کہ اللہ کا شکر بھی ہو حضور کی تعلیمات پر عمل بھی ہو اور اس کے ساتھ ساتھ خوشی اور مسرت کا اظہار بھی کر دیا جائے تو اسی سلسلے میں
ان جلسوں کا انعقاد کیا گیا ہے اور بہت سارے ہمارے پلان منصوبے ہیں جو میں تقریر کے بعد آپ سے بتاؤں گا. آپ کو آج کا ہمارا موضوع, جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ ہم نے اپنے تمام خطابات کے لیے موضوع کا تعین کر دیا ہے, تو آج کا ہمارا موضوع یہ ہے کہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم رب کائنات کی بارگاہ میں, کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنے رب کی بارگاہ میں جب پیش ہوتے ہیں اور جب وہ رب کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں تو ان کی کیا کیفیت ہوتی ہے, یہ آج کی ہماری گفتگو کا عنوان ہے. اس پر گفتگو شروع کرنے سے پہلے ایک دو باتیں بنیادی طور پہ سمجھ لیں تاکہ آگے گفتگو سمجھنا آسان ہو جائے. بڑا سنجیدہ ماحول ہے, بہت اکیڈمک موڈ بنا کے بیٹھے ہوئے ہم لوگ. مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ ایسے باذوق سامعین کے سامنے بولنے کا موقع مل رہا ہے. میں امید کرتا ہوں کہ اسی طرح بڑے اطمینان سے بڑے سکون سے کچھ باتیں وہ تقریر کو طرح کی ہوتی ہیں, کچھ تقریریں صرف سننے کی ہوتی ہیں اور کچھ تقریریں سمجھنے کی بھی ہوتی ہیں. تو ہماری یہ تقریریں ہی صرف سننے کی نہیں ہیں بلکہ اس کی باتیں سمجھ لانی پڑیں گی. آپ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم رب کائنات کی بارگاہ, یہ عنوان سمجھ گئے نا آپ کے کہ ٹاپک جو ہمارا ہے وہ کیا ہے, سمجھ گئے. اس موضوع کے دو پہلو ہیں, دراصل اس کے دو گوشے ہیں. ایک تو ہم اس پر غور کریں گے کہ جب حضور علیہ السلام والسلام اپنے رب کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں, جب اپنے رب سے دعا کرتے ہیں, جب اپنے رب سے استغفار کرتے ہیں, جب اپنے رب کی بارگاہ میں پیش ہوتے ہیں ایک بندے کی حیثیت سے, اللہ کا ایک شکر گزار بندہ ہونے کی حیثیت سے, اللہ کا ایک اطاعت گزار بندہ ہونے کی حیثیت سے, اللہ کے ایک فرما بردار بندہ ہونے کی حیثیت سے جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں تو آپ کی کیا کیفیت ہوتی ہے, ایک گوشہ تو یہ, اور اس کے نتیجے میں اس کے بدلے میں جب اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی بارگاہ میں بلا کر اپنے حبیب کو اور اپنے رسول کو جو مرتبہ عطا فرماتا ہے, جو مقامات بلند عطا فرماتا ہے, اپنے حبیب کو جو نعمتیں عطا فرماتا ہے, تو اس وقت حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام مرتبہ کیا ہوتا ہے, یہ دونوں باتیں انشاءاللہ ہم آپ کی گفتگو میں سمجھیں گے. ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ وہ محمد عربی علیہ الصلوۃ والسلام جو ظاہر ہے کہ اللہ اس کائنات میں اللہ کے تمام بندوں میں, اللہ کے تمام کی تمام مخلوقات میں اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کو کوئی سب سے زیادہ جانتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے کوئی سب سے زیادہ قریب ہے تو ہمارے آقا و مولا کی ذات گرامی. دنیاوی قانون یہ ہے, یہ بات سمجھ لیجیے کہ دنیا میں یہ ہوتا ہے, ایک عام قانون یہ ہے کہ جو دنیا میں بڑے لوگ ہوتے ہیں, جو عہدے والے لوگ ہوتے ہیں, جو پیسے والے لوگ ہوتے ہیں, تو ظاہر ہے کہ ان کا روب ہوتا ہے, ان کا دبدبا ہوتا ہے, ان کا ڈر لوگوں کے دلوں بیٹھا ہوتا ہے. اب اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ جو لوگ ان بڑے لوگوں سے جتنا قریب ہوتے جاتے ہیں, جتنا بے تکلف ہوتے جاتے ہیں, جتنا نزدیک آتے جاتے ہیں, اتنا ہی ان کا روگ ان کے اوپر کم ہوتا چلا جاتا ہے. ایسا ہی ہوتا ہے کہ آدمی جب تک کسی بڑے آدمی سے دور رہتا ہے تو اس کے دل میں اس کا روگ اور اس کا دبدبا باقی رہتا ہے, اللہ کا کی خشیت پیدا ہو جاتی ہے, اللہ کا ڈر پیدا ہو جاتا ہے. ایک مرتبہ ہوا یہ کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ سے بھی فرمایا کہ یہ کام کرنا, یہ کام بتایا آپ کو, خود بھی وہ کام کرتے تھے. بعض صحابہ کو یہ لگا کہ بھئی یہ کام کرنا تو کوئی زیادہ اہمیت نہیں رکھتا اپنے اندر, اور اگر آپ یہ کام نہ کریں تو زیادہ نہیں کہلائیں گے, زیادہ اللہ کے مقرب کہلائیں گے, انہوں نے وہ کام نہیں کیا. جب حضور کو یہ بات معلوم ہوئی
کہ ایک کام میں نے کرنے کو کہا تھا لوگوں سے، لوگوں نے یہ گمان کیا کہ یہ کام کریں گے تو اللہ سے دور ہو جائیں گے، کوئی زیادہ نیکی کام نہیں ہے، تو آپ نے جو الفاظ ارشاد فرمائے، آپ نے فرمایا کہ اے لوگوں، انا اعرفکم باللہ واشدکم له خشیہ، کہ اے لوگوں میں تم سب سے زیادہ اللہ کو جاننے والا ہوں، تم سب کے مقابلے میں اللہ کی معرفت رکھنے والا ہوں، تم سب سے بڑھ کر اللہ کا عرفان رکھنے والا ہوں، اور فرق یہ ہے کیوں معرفت کرنے والا ہوں، اس لیے کہ تم نے اللہ کو بغیر دیکھ کے مانا ہے، میں نے اللہ کو دیکھ کے مانا ہے، تمہارے اور میری معرفت میں فرق یہ ہے، تمہارے اور میرے ایمان لانے میں فرق یہ ہے، تمہارے اور میرے اللہ کو ماننے میں فرق یہ ہے کہ تم نے اللہ کو بغیر دیکھ کے مانا ہے اور مجھے اللہ کی معرفت دیکھنے کے بعد کی۔ انا عارفکم باللہ، اے لوگوں میں تم سے زیادہ اللہ کو جاننے والا ہوں، اور چونکہ تم سے زیادہ اللہ کو جاننے والا ہوں اسی لیے تم سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہوں، چونکہ جتنا میں نے اللہ کو جانا، جتنا آدمی اللہ سے قریب ہوگا اتنا زیادہ اس کے دل کے اندر اللہ کا خوف اور ڈر پیدا ہونا شروع ہو جائے گا۔ تو جب سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اس کائنات میں سب سے زیادہ اللہ کو جاننے والے ہیں، تو سمجھ میں یہ آیا کہ اس کائنات میں اگر کوئی شخصیت اور کوئی انسان اللہ سے سب سے زیادہ ڈرنے والا ہے تو وہ ذات ذرا تو کیا آپ اللہ کی معرفت رکھتے ہیں؟ اللہ کی سے ڈرنے کے دو تین معنی ہوتے ہیں، بات سمجھ لیجیے، کہ جو اللہ کا خوف دل میں ہوتا ہے تو یا تو آدمی اللہ کی غضب سے ڈرتا ہے، اللہ کی جہنم سے ڈرتا ہے، اللہ کے عذاب سے ڈرتا ہے۔ ہم اور آپ اگر اللہ کے عذاب سے ڈریں تو کوئی بھی نہیں کہہ سکتا کہ میں نے اللہ کا عذاب دیکھا ہے۔ ہمارا تو حال یہ ہے کہ اگر ہم اس محلے میں بیٹھے ہوں اور اگر یہ مائک نہ ہو تو میری آواز اگلی گلی تک نہیں پہنچے گی، اور وہاں کیا ہو رہا ہے وہ مجھ تک نہیں آئے گا۔ ایک بار حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے تھے، کچھ صحابہ بھی حاضر تھے، اچانک بیٹھے بیٹھے آپ کے بدن میں لرزہ طاری ہو گیا، بدن کانپنے لگا اور چہرے پر پسینہ آ گیا۔ آپ سوچیے اس انسان کی بات ہو رہی ہے کہ جس انسان کی ایک سجدے کے بدلے میں اس پوری کائنات کے پیاسے انسانوں کی شفاعت ہونے والی ہے، یعنی اس انسان کی بات کر رہے ہیں کہ رحمت کے فرشتے جس انسان کے ایک آنکھ کے اشارے کے منتظر رہا کرتے ہیں، اس انسان کی بات ہو رہی ہے۔ یہ وہ انسان ہے کہ اس کائنات میں اللہ کو اس سے زیادہ کسی انسان سے محبت ہے، اس انسان کی بات کر رہے ہیں۔ آپ بیٹھے ہوئے تھے، اچانک لوگوں نے دیکھا کہ آپ کے بدن میں لرزہ طاری ہو گیا، کب کبھی طاری ہو گئی، پسینہ چہرے پہ آیا۔ تو لوگوں نے پوچھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیا کیفیت ہے آپ کی؟ تو آپ نے فرمایا میں نے ابھی ایک آواز سنی، میں نے ابھی ایک آواز سنی۔ لوگوں نے پوچھا وہ کیسی آواز سنی آپ نے؟ تو آپ نے فرمایا کہ میں نے ایک آواز سنی، اور جب آواز سنی تو میں نے جبریل سے پوچھا کہ جبریل یہ کیسی آواز ہے؟ تو جبریل نے کہا کہ یا رسول اللہ یہ آواز جہنم کی ایک چٹان گرنے سے آئی۔ آج کچھ لوگ بات کرتے ہیں حضور کی سماعت کی اور دیکھنے کی، ارے یار ہم اور آپ اگر یہاں بیٹھے اور دوسری گلی میں اگر کوئی پتھر کیوں کر گر جائے تو ہمارے کان تک آواز نہ آئے، یہ کیسے کان ہیں؟ یہ مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے کان ہیں کہ موجود ہیں اپنے گھر کے اندر، اور جہنم میں اگر کوئی چٹان کھسکتی ہے تو اس کی آواز مصطفیٰ کے کان تک آ جاتی ہے۔ تو آپ نے فرمایا کہ ابھی جبریل آئے تھے، انہوں نے بتایا کہ یہ جہنم میں ایک چٹان تھی جو اپنی جگہ چھوڑ کر گری ہے، اور اس کے گرنے کا حال یہ ہے، اور فرمایا کہ یہ 700 یا 7000 سال تک گرتی رہے گی، تب جا کر جہنم کے آخری سطح پر پہنچے گی۔ جب یہ فرمایا تو ظاہر ہے جو میں پہلے عرض کر رہا تھا کہ ہمارا اور آپ کا اللہ سے ڈرنا یہ صرف سننے کی بنیاد پر، ہمارا اور آپ کا جہنم سے خوف کرنا یہ صرف سننے کی بنیاد پر ہے، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے چونکہ جہنم کے عذابوں کو اور اللہ کے غضب کو اور اللہ کے انتقام کو معراج کی رات اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔
تو یہ وہ ذات گرامی ہے کہ جو اللہ سے سب سے زیادہ قریب اور اللہ سے سب سے زیادہ ڈرنے والے ہیں. جب اللہ سے کی خشیت اور خوف کا یہ عالم کہ جب رات میں حضرت عائشہ فرماتی ہے ایک مرتبہ حضور رات میں اٹھے اور آپ نے نماز پڑھنا شروع کی تو میں دیکھتی رہی اور آپ نے قیام کیا اور اس میں پوری سورہ بقر ختم کی اور جتنی دیر قیام کیا تھا جب رکوع میں گئے تو اتنی دیر رکوع کیا, پھر جب سجدے میں گئے تو اتنی ہی دیر سجدہ کیا, اور جب اس طرح نماز مکمل کی اور میں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ آپ کے بارے میں قرآن میں تو اللہ نے یہ ارشاد فرمایا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کے لیے تمام مغفرتیں اور بخششیں عطا فرما دی ہیں, پھر یا رسول اللہ آپ اتنی محنت کیوں کر رہے ہیں, آپ راتوں کو جاگ کر اللہ کی بارگاہ میں اتنا طویل قیام کیوں کر رہے ہیں, آپ اتنے لمبے سجدے کیوں کر رہے ہیں؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ عائشہ کیا تم یہ نہیں چاہتی کہ میں اللہ کا شکر کرنے والا بندہ بن جاؤں؟ اچھا بات بھی سمجھ میں آنے والی ہے, بھائی شکر نعمتوں پر ہوتا ہے, جس کو جتنی نعمت دی جاتی ہے اپنی اپنی حیثیت کے مطابق اپنی اپنی نعمت کے مطابق ہر آدمی کو شکر کرنا چاہیے. ہمیں جو اللہ نے نعمت عطا فرمائی ہم اس کا شکر کریں, اور وہ نعمتیں جو سرور کائنات کو عطا فرمائی اور وہ ایسی نعمتیں عطا فرمائی کہ آپ کے علاوہ اس کائنات میں کسی اور کو عطا نہیں فرمائی, تو ظاہر ہے کہ ایک عام انسان جب اللہ کا شکر کرے گا تو وہ اپنے پاس موجودہ نعمتوں کو شکر کرے گا, وہ اپنے معیار کے مطابق شکر کرے گا, اور وہ نعمت رحمت عالم ہونا یا اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے, شافع محشر ہونا اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے, حقیقت کبریا ہونا اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے, محبوب خدا ہونا اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے. جب اللہ نے اپنے حبیب کو ایسی عظیم الشان نعمت عطا فرمائی تو ظاہر ہے کہ اس کا حق بنتا ہے کہ اس کی بارگاہ میں اسی انداز میں سجدہ شکر ادا کرے. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ غوث حضرت شیخ صاحب کبلا, نعرہ تکبیر. میرے حضور کا اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہونے کا یہ انداز تھا, جب اتنے طویل قیام کیے, اتنے لمبے سجدے کیے, اتنے لمبے رکوع کیے, حضرت عائشہ ارشاد فرماتی ہے کہ حتیٰ تقربت قدمہ کے رسول خدا علیہ السلام کی قیام اور رکوع کی کیفیت یہ ہوا کرتی تھی, آپ اتنا طویل قیام فرماتے تھے کہ آپ کے قدموں پر برف آ جایا کرتا تھا. ایک بار اس سوال کی پیدا ہوتا ہے, حضرت حذیفہ صحابی رسول ہے, انہوں نے عرض کیا رسول اللہ استغفار اور توبہ کیسے کی جائے, تو حضور نے ارشاد فرمایا کہ میں اللہ کی بارگاہ میں دن میں 100 بار استغفار کرتا ہوں, میں اللہ سے دن میں 100 بار استغفار کرتا ہوں. یہاں سوال یہ پیدا ہوا کہ بھائی استغفار تو گناہ پر کیا جاتا ہے, توبہ ہمیشہ گناہ پر کی جاتی ہے, اللہ سے مغفرت گناہ کے بدلے میں مانگی جاتی ہے. جب حضور یہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ میں اللہ کی بارگاہ میں دن میں 100 بار استغفار کرتا ہوں, تو سوال یہ ہے کہ حضور کا استغفار کرنا کیا معنی رکھتا ہے؟ بات سمجھ آئی نا آپ کی؟ وہ تو گناہ سے پاک ہے, وہ اللہ کے معصوم بندے, اللہ نے ان کو تمام گناہوں اور برائیوں سے معصوم بنا کر پیدا کیا, تو آخر حضور کا 100 بار استغفار کرنا, دن میں ایک روایت میں آتا ہے کہ 70 بار توبہ کرتا ہوں, تو حضور کا دن بھر میں 100 بار استغفار کرنا, 70 مرتبہ توبہ کرنا, پھر اس کا مطلب کیا؟ وہ کون سی چیز ہے کہ جس سے حضور اللہ کی بارگاہ میں استغفار کر رہے ہیں, اور وہ کون سے گناہ ہے کہ جس سے حضور اللہ کی بارگاہ میں 70 بار توبہ کر رہے ہیں؟ تو علماء نے فرمایا کہ حضور کا استغفار کرنے کے 3 سبب ہو سکتے ہیں. یہ بات یاد رکھیے گا کہ حضور کی استغفار اور توبہ کرنے کے 3 سبب ہو سکتے ہیں, 3 مطلب ہو سکتے ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ کہ چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود قرآن کریم میں حضور سے فرمایا وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ, اے حبیب ان مؤمنین اور مؤمنات کے لیے اللہ سے استغفار طلب کرو.
اللہ سے بخشش طلب کرو، اللہ سے مغفرت طلب کرو. تو علماء نے فرمایا کہ دن دن بھر میں حضور کا 100 مرتبہ استغفار کرنا، 70 مرتبہ توبہ کرنا اپنے گناہوں کے لیے نہیں تھا، اور گناہ کیسے ہو سکتے تھے جبکہ آپ کو اللہ نے گناہوں سے معصوم بنایا تھا. یہ استغفار کرنا اور یہ طویل قیام کرنا، یہ لمبے لمبے سجدے کرنا اور اس عالم میں سجدے کرنا کہ آپ کے پیروں پر برم آ جائے، اے مسلمانوں، یہ اپنے گناہوں کے لیے نہیں تھا، اپنے گھر والوں کے لیے نہیں تھا، اپنی بیویوں کے لیے نہیں تھا. اے مسلمانوں، حضور کی یہ گریوداری، حضور کا یہ استغفار، حضور کی یہ توبہ کرنا اپنی امت کے گناہگاروں کے لیے، اپنی امت کے گناہگاروں کی طرف سے حضور استغفار فرمایا تھا. تو علماء نے فرمایا کہ حضور کا یہ گریہ کرنا اور آپ کا رونا اور آپ کا اللہ کی بارگاہ میں استغفار کرنا، یہ دراصل اپنے گناہگار امتیوں کی طرف سے استغفار کرنا. اب یہ بڑی عجیب بات ہے کہ وہ رحمت عالم اور وہ نور مجسم کہ کبھی اللہ کو جس کا دل ٹوٹنا گوارا نہیں ہوا، جس کے آنسو اللہ کی رحمت کو گوارا نہیں ہوا، وہ رحمت عالم راتوں کو جاگ جاگ کر اپنے رب سے اپنے گناہگار امتیوں کے لیے استغفار کرے، اپنے رب سے اپنے گناہگار امتیوں کی گناہوں کی معافی طلب کرے، گناہوں کی بخشش طلب کرے، تو اب کچھ حق امتیوں کو بنتا ہے کہ نہیں بنتا ہے؟ یعنی وہ انسان کہ جس کو نہ رونے کی ضرورت تھی نہ توبہ کی ضرورت تھی، جو کہ وہ گناہوں سے پاک معصوم ہے. تو اے مسلمانوں، یاد کرو ان راتوں کو اور یاد کرو ان تکلیفوں کو اور یاد کرو مصطفیٰ کے ان آنسوؤں کو کہ خدا کی قسم، اس زمین پر حضور کی آنکھوں سے ایک آنسو کا قطرہ گرنا اللہ کی رحمت گوارا نہیں. بے شک. تو جب حضور نے اپنے گناہگار امتیوں کے لیے رات رات بھر کھڑے ہو کر اللہ کی بارگاہ میں استغفار کیا، اللہ سے ان کے گناہوں کی مغفرت طلب فرمائی، تو اس کا حق یہ نہیں ہوتا کہ حضور کے لیے حضور کی پیدائش کے دن منائے جائے اور آپ کی تعلیمات پر عمل نہ کیا جائے. میں بات بتاؤں گا ابھی آگے چل کر کہ آخر حضور کے اس عظیم احسان کا بدلہ کس طرح اتارا جائے، حضور کے اس عظیم احسان کے بدلے میں ہمیں کیا کرنا چاہیے. تو ایک سبب تو یہ ہوا حضور کا استغفار کرنے کا کہ آپ کا استغفار دراصل کہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ خود قرآن میں ارشاد فرمایا کہ وَلَا الْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى، اے حبیب، آپ کا ہر آنے والا زمانہ آپ کے پچھلے زمانے سے بہتر ہے، ہر آنے والا لمحہ گزرنے والے لمحے کے مقابلے میں وہ آپ کی منزلوں اور آپ کے مقامات کی رفعت اور بلندی کے لیے. تو ہوتا یہ تھا کہ جب حضور نے، مان لیجیے ایک رات حضور نے 20 رکعت تک نماز پڑھی یا 20 رکعت تک پڑھے، جب اگلا دن آیا تو آپ نے محسوس کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں 20 رکعت تو کم تھے، مجھے 30 پڑھنے چاہیے. تو آپ نے یہ محسوس کیا کہ میں نے جب 20 رکعت پڑھی وہ غلطی کی ہے، مجھے 30 پڑھنے چاہیے تھے. تو آپ کی رات آپ نے 30 رکعت پڑھی اور جو 20 رکعت پڑھے تھے اس کی معافی مانگ، اس کی طرف سے توبہ کی. پھر اگلا دن آیا تو آپ نے اس سے زیادہ رکعت پڑھی اور آپ نے غور کیا کہ اگر میں نے کل رات 30 رکعت نماز پڑھی تھی تو یہ تو کم تھی، مجھے 40 پڑھنی چاہیے. تو علماء نے فرمایا کہ ہر آنے والے دن میں آپ اپنے پچھلے دن کو دیکھا کرتے تھے اور پچھلے دن کی عبادتوں میں یہ محسوس کرتے تھے کہ اس رب کائنات کا یہ حق ادا نہیں ہوا، مجھے اور پڑھنا چاہیے تھا، مجھے اور تسبیح کرنی چاہیے تھی، مجھے اور اللہ کی کا سجدہ شکر کرنا چاہیے تھا. اس چیز کو دیکھ کر ان باتوں سے حضور توبہ کیا کرتے ہیں، ان باتوں سے حضور ہمیشہ استغفار کیا کرتے ہیں. ایک مطلب یہ حضور کو استغفار کرنے کا. تیسری بات یہ ہے جو آپ نے استغفار کیا کہ توبہ دو طرح کی ہوتی ہے، استغفار دو طرح کا ہوتا ہے. جب گناہوں سے توبہ کی جاتی ہے تو وہ گناہوں کی بخشش کا سبب بنتی ہے، اور جب کبھی توبہ انبیاء اولیاء اور اللہ کے مقرب بندے کرتے تو ہماری توبہ ہمارے گناہوں کی بخشش کا سبب بنتی ہے، اور انبیاء اور اولیاء اور مقربین کی توبہ ان کے درجات میں بلندی کا سبب بنتی ہے. بے شک، سبحان اللہ. آپ جس مقام پر ہیں توبہ کے ذریعے
استغفار کے ذریعے اپنے رب سے مزید قرب کی منزلیں طے کیا کرتے تھے. اور حضور کی دعا کا عالم یہ تھا, اللہ کی بارگاہ میں خشیت تواضع کا عالم یہ تھا کہ جب جنگ بدر کا موقع آیا تو بڑی نازک جنگ تھی, ظاہر کہ یہ اس کائنات پر اس امت کفر و اسلام کی پہلی جنگ تھی. ایک طرف 313 بھوکے پیاسے نہتے مسلمان اور دوسری طرف 1000 یا اس سے زیادہ لوگ, ان کے پاس ہتھیار بھی اور تمام چیزیں, تو بڑی عجیب کیفیت بن گئی. پہلا مارکا ہونے والا تھا. تو روایتیں بتاتی ہیں صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ حضور کے ساتھ آپ کے خیمے کے اندر تھے. جس دن جنگ ہونے والی تھی اس سے پہلے رات میں حضور اٹھے اور نماز پڑھنے لگے. نماز کے بعد آپ نے دعا شروع کی. صدیق اکبر فرماتے ہیں کہ جب حضور نے دعا شروع کی, دعا کرتے کرتے کھڑے ہو گئے اور کھڑے ہونے کے بعد آپ نے اپنے ہاتھ ایسے اٹھا لیے اور اتنے اوپر اٹھائے کہ میں حضور کی یہاں کی سفیدی میں دیکھ رہا تھا, یعنی ایسے اٹھا لیا اور اتنا گریا فرمایا, اتنا روئے اتنا روئے کہ مجھے حضور پر ترس آ گیا کہ ایک بندہ اپنے رب کی بارگاہ میں اتنا رو سکتا ہے. اور حضور میں جو جملے ارشاد فرمائے, حقیقت یہ ہے کہ اللہ سے وہ بات کہنے کا حق صرف حضور پہ, یاد رکھی گئی یہ بات, جو جملے آپ نے فرمائے تھے وہ جملے اپنے منہ سے نکالنا اللہ کی بارگاہ میں یہ صرف حضور کا حق ہے, اور کسی کو یہ حق نہیں پہنچتا اور کسی کا یہ مرتبہ ہی نہیں ہے اور کسی کا مقام ہی نہیں ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر وہ جملے ادا کرے. آپ نے ارشاد فرمایا کہ اے پروردگار, اگر کل صبح یہ مٹھی بھر انسان ہلاک ہو گئے, ان کو شکست ہو گئی, تو یہ تو سن لے کہ اے پروردگار, پھر قیامت تک اس دھرتی کے اوپر تیرا کوئی نام لینے والا نہیں ہوگا. یہ دعا فرمائی. جب صدیق اکبر نے حضور کی یہ کیفیت دیکھی کہ بار بار دعا فرما رہے ہیں, بار بار اللہ کی حضور میں حاضر ہو رہے ہیں, اور آپ نے فرمایا کہ حضور اتنا روئے اتنا گریہ فرمایا کہ مجھے حضور کی حالت پر ترس آنے لگا. تو میں نے پیچھے سے حضور کو پکڑا کہ یا رسول اللہ, کہ یا رسول اللہ, آپ کا رب آپ کو رسوا نہیں کرے گا. آپ نے مانگنے میں انتہا کر دی, آپ نے رونے میں انتہا کر دی, آپ نے طلب کرنے میں انتہا کر دی, یا رسول اللہ آپ کا رب آپ کو رسوا نہیں کرے گا. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ذرا موازنہ کیجئے کہ آج ہم ایک عام انسان اور حضور کے گنہگار امتی جب اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں اور ہم وہ ہیں کہ ہمارے کندھوں پر پہاڑوں سے زیادہ گناہوں کے انبار, ہمارے نہ دن اچھے نہ راتیں اچھی, نہ ظاہر اچھا نہ باطن اچھا, اور اس کے باوجود دن میں 100 بار ہم اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں اور ایک بار بھی ہمیں یہ احساس نہیں ہوتا اور یہ ادراک نہیں ہوتا اور یہ حس بیدار نہیں ہوتی کہ ہمیں اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو کر توبہ کرنا چاہیے. ایک بات یاد رکھیے, حضور نے ایسا پیمانہ عطا فرمایا نیکی اور برائی کا, میں سمجھتا ہوں کہ ہر انسان اس کو ضرور غور کرے. حضور نے فرمایا کہ اچھے اور برے آدمی کی پہچان یہ ہے, نیک اور بد آدمی کی پہچان یہ ہے, اور اس پہچان کو ہر آدمی خود موازنہ کرے. حضور فرماتے ہیں کہ اگر جس شخص کو اپنی نیکی پر خوشی ہو, یاد رکھیے گا, اپنی نیکی پر خوشی ہو اور اپنے گناہ پر افسوس ہو, سمجھ لو مومن کامل, سمجھ لو اس کا ایمان مکمل ہے. جس کو اپنی نیکی پر خوشی ہو اور اپنے گناہ پر افسوس ہو, یہ اس کے ایمان کے مکمل اور کامل ہونے کی دلیل. اور جس شخص کو اپنی نیکی کا نہ کوئی نیکی کا احساس ہو نہ کوئی برائی پر ندامت ہو, سمجھ لو ایمان کامل نہیں. تو حضور کے اس عطا فرمائے ہوئے معیار کے مطابق ہم اور آپ اپنی اپنی روزانہ کی زندگی دیکھیں کہ ہم میں سے کتنے ایسے لوگ ہیں کہ جنہیں اپنے گناہ پر شرمندگی ہوتی ہے, گناہ پر ندامت ہوتی ہے. اور ہمارا تو حال یہ ہے کہ کتنے گناہ کر جاتے ہیں اور ہمیں احساس تک نہیں ہوتا کہ ہم نے کوئی ایسا کام کیا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی اور اس کے غضب کا سبب بن سکتا ہے. کہنے کا مقصد یہ تھا کہ وہ سرور کائنات اللہ کے سب سے مقرب بندے ہونے کے باوجود
جب اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں تو اس کیفیت میں حاضر ہوتے ہیں، اور جب اس کے نتیجے میں اور اس کے انعام میں جب اللہ تبارک و تعالیٰ خود اپنی بارگاہ میں ان کو بلاتا ہے اور ان کو وہ مرتبہ عطا فرماتا ہے، اس کا عالم کیا ہوتا ہے؟ ہمیں دونوں باتیں دیکھنی ہیں۔ تو آپ یہ سمجھ چکے کہ حضور کس طرح اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوتے تھے اور کس طرح گریہ جاری کرتے تھے اور کس طرح اللہ سے مانتے تھے، اور جب اللہ نے خود اپنی بارگاہ میں بلایا اور کس طرح حضور کو پیش کیا، تو یہ تو ایک ایسا وسیع ٹاپک ہے اور اتنا لمبا موضوع ہے کہ راتیں گزر جائیں، جلسے کے جلسے ختم ہو جائیں اور وہ مقام اور وہ مرتبہ متعین نہ ہو سکے جو اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے حبیب کو عطا فرمایا۔ صرف ایک چھوٹی بات میں عرض کروں گا، پھر ہم آگے بڑھیں گے اس کے بعد، کہ سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں کچھ لوگ یہ سمجھنے لگے اپنی نادانی کی بنیاد پر اور بھول کی بنیاد پر، اور ایک کتابوں میں یہ بات لکھ دی کہ اللہ تو اتنا بڑا شہنشاہ ہے اور اللہ کی تو یہ شان ہے کہ اللہ کی شان کی آگے تو تمام مخلوقات اور تمام انبیاء اور سارے مسلمین یہ تو ذرہ ناجی سے بھی کمتر ہے۔ بڑی نادانی کی بات ہے۔ ارے بھائی، بڑائی اور عظمت تو وہی ہے جو کسی بڑے کے سامنے، یہ بات سمجھنے کی، بڑائی جو نہیں ہے چھوٹوں کے سامنے۔ بھائی عظمت تو کہتے ہی اس کو ہے، بڑائی تو ہوتی ہی وہ ہے جو کسی بڑے کے سامنے ہو، اور یہ بڑائی ان بڑوں کو اس بڑے نے عطا فرمائی۔ شاید اگر یہ سمجھ لیا جائے کہ بھائی اللہ تو اتنا بڑا ہے، اتنی عظیم سلطنت ہے، اتنا ایسا رب کائنات ہے کہ اس کی ربوبیت اور اس کی عظمت کے آگے تمام انبیاء مسلمین ذرہ ناجی سے بھی کمتر ہیں، تو ارے نادانوں یہ کیا بات۔ اصل بڑائی تو یہی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود قرآن کریم میں جہاں جہاں اپنے بندوں کو بڑائی دینے کے بارے میں فرمایا، فرمایا عند ملک مقتدر، اپنے اقتدار والے رب کی بارگاہ میں وہ بڑھے۔ تو جہاں جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے عند اللہ وجیہا موسیٰ کے بارے میں فرمایا کہ موسیٰ علیہ السلام اللہ کی بارگاہ میں وجاہت رکھنے والے، اصل بڑائی وہ ہے جو اللہ کی بارگاہ میں خود اللہ نے ان کو عطا فرمائی۔ اب یہ دیکھنا ہے تمام انبیاء کو، تمام مرسلین کو، اپنے تمام مقرر بندوں کو اللہ نے اپنی بارگاہ میں ایک خاص مقام عطا فرمایا۔ حضرت ایک پرسن بیٹھے ہوئے تھے، کچھ صحابہ بات کر رہے تھے، تو ترمذی شریف کی حدیث، کسی نے کہا کہ بھئی آدم تو صفی اللہ ہے، صفی کہتے ہیں چنے ہوئے، آدم صفی اللہ ہے، اللہ کے چنے ہوئے بندے۔ کسی اور نے کہا کہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ ہے، اللہ کے دوست ہے۔ کسی اور نے کہا کہ حضرت عیسیٰ کلمۃ اللہ ہے، اللہ کا کلمہ ہے، اللہ کی روح اللہ ہے۔ جب یہ باتیں ہو رہی تھیں، اسی درمیان حضور تشریف لائے، فرمائے کیا باتیں کر رہے ہیں؟ وقت یا رسول اللہ، ہم لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ قرآن میں جگہ جگہ کہیں حضرت آدم کے صفی اللہ کو فرمایا، کہیں ابراہیم کو خلیل اللہ کہا، کہیں موسیٰ کلیم اللہ کہا، کہیں عیسیٰ کو روح اللہ کہا، ہم یہی بات کر رہے تھے۔ تو آپ نے ارشاد فرمایا یہ درست ہے کہ آدم صفی اللہ ہے، وہ اس کے حقدار ہے، یہ درست ہے کہ موسیٰ کلیم اللہ ہے، وہ اس بات کے حقدار ہے، یہ درست ہے کہ ابراہیم خلیل اللہ ہے، وہ اس بات کے حقدار ہے، یہ ٹھیک ہے کہ عیسیٰ روح اللہ اور کلیمۃ اللہ ہے، وہ اس بات کے حقدار ہے، ان تمام میرے بھائیوں کا مرتبہ اور مقام اپنی جگہ، لیکن سن لو کہ میں اللہ کا حبیب ہوں، میں حبیب اللہ ہوں۔ اور آپ نے فرمایا میں حبیب اللہ ہوں، ولا فخر، مجھے کوئی فخر نہیں اس بات، اور فرمایا کہ میرا نام حاشر ہے، اور حاشر کا مطلب یہ ہے کہ میرے قدموں کے نیچے ان تمام لوگوں کا حشر کیا جائے گا، ان کا حساب و کتاب کیا جائے گا، تو میں حاشر ہوں، ولا فخر، مجھے کوئی فخر نہیں اس بات۔ پھر ارشاد فرمایا کہ میں اول الشافع ہوں، میں میرا مقام مرتبہ اللہ کی بارگاہ میں یہ ہے کہ میں اس کائنات میں وہ پہلا انسان ہوں جس کی شفاعت قبول کی جائے، جو شفاعت کرنے والا ہو، ولا فخر، اور کوئی فخر کی بات نہیں۔ تو حضور نے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو یہ سارے مقام عطا فرمائے وہ اپنی بارگاہ میں عطا فرمائے، یہ بات سمجھنے کی ہے، یہ بڑی نادانی ہوتی ہے۔ ارے بھائی، بڑائی تو وہی ہے جو اللہ نے خود اپنی بارگاہ میں عطا فرمائی۔ اب جب یہ معاملہ بنا کہ حضور نے فرمایا کہ میں حبیب اللہ ہوں ابراہیم خلیل اللہ، یا میں حبیب اللہ ہوں حضرت موسیٰ کلیم اللہ، یہ بھی سمجھتے چلے کہ آخر فرق کیا ہوا ہے،
کلیم اللہ حضرت موسیٰ علیہ السلام حضور فرما رہے کہ میں حبیب اللہ ہوں تو آخر ان دونوں میں فرق کیا ہے؟ علماء نے فرمایا کہ کلیم اللہ کا مطلب ہوتا ہے کہ جس سے اللہ کلام کرے، موسیٰ کلیم اللہ ہے، حضور حبیب اللہ ہے۔ مطلب یہ ہوا کہ اے موسیٰ جب مجھے تم سے کلام کرنا ہوگا، تمہیں کلیم اللہ بنایا ہے، جب کلام کرنا ہوگا، جب توریت دینا ہوگی، تمہیں طور پر بلانا ہوگا، تمہیں طور پر آنا پڑے گا، کیونکہ موسیٰ کلیم اللہ ہے۔ جب جب اللہ ان سے کلام کرنا چاہے گا، کلام کا ارادہ فرمائے گا، موسیٰ کو طور پر آنا پڑے گا، توریت لینا ہے، موسیٰ کو طور پر آنا پڑے گا، دین لینا ہے، موسیٰ علیہ السلام کو طور پر آنا پڑے گا، چونکہ اے موسیٰ تم کلیم اللہ ہو اور اے محمد تم حبیب اللہ ہو، جب تم سے بات کرنے کا ارادہ کروں گا، جب تمہیں کلام دینا ہوگا، جب تمہیں دین دینا ہوگا، تو اگر تم مکے میں ہوگے وہی مکے میں نازل فرمائی جائے گی، تم مدینے میں ہوگے وہی مدینے میں اتاری جائے گی۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوث، جشن عید میلاد النبی، حضرت شیخ صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر۔ فرق ہے حضرت موسیٰ کلیم اللہ کے مقام و مرتبے اللہ کی بارگاہ میں ان کو حاصل ہے، اور محمد عربی حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام مرتبہ جو ان کو اللہ کی بارگاہ میں۔ حضرت ابراہیم خلیل اللہ ہے، اللہ کے دوست ہیں، خلیل ہیں۔ وہ فرماتے ہیں خود قرآن کریم میں حضرت ابراہیم کو اللہ کا فرمایا کہ انہوں نے فرمایا کہ اے پروردگار قیامت کے دن مجھے رسوا نہ کر دے۔ حضرت ابراہیم نے فرمایا، قرآن میں یہ دعا آئی کہ اے پروردگار، حضرت ابراہیم فرما رہے ہیں کہ اے پروردگار تو نے مجھے اگر دنیا میں اپنا خلیل بنایا ہے، اپنا دوست بنایا ہے، تو مجھے آخرت میں رسوا نہ کر دے۔ یہ اللہ کے خلیل ہیں، وہ اس بات کی دعا کر رہے ہیں کہ مجھے آخرت میں رسوا نہ کرنا، اور یہ اللہ کے حبیب ہیں کہ جن سے تو قرآن کریم کے اندر اللہ وعدہ فرما رہا ہے، یوم لا یخزی اللہ ارشاد فرما رہا ہے کہ وہ قیامت دن تو وہ ہوگا کہ جس دن اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے حبیب اور حبیب کے چاہنے والوں اور ان پر ایمان لانے والوں کو ہرگز رسوا نہیں فرمائے۔ سبحان اللہ، یہ اللہ کے خلیل ہیں جو اس بات کی دعا کر رہے ہیں، اور یہ اللہ کے حبیب ہیں جن سے خود وعدہ فرما رہا ہے کہ اے حبیب ولسوف یعطی کا رب کا فکر دا، ایک دن وہ آنے والا ہے کہ میں تمہیں اتنا عطا فرماؤں گا کہ تم راضی ہو جاؤ۔ سبحان اللہ، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب کو جو مرتبے اور جو مقام اپنی بارگاہ میں عطا فرمائے ہیں وہ تو ایسے ہیں کہ وہ یعنی بیان سے باہر ہے۔ حضور کا اللہ کی بارگاہ میں دو مقام ہیں، یعنی ایک دنیا میں اور ایک جو قیامت میں اللہ کو مرتبہ عطا فرمانے والا ہے۔ دنیا کا معاملہ بڑا عجیب ہے۔ آج ایک بحث میں ہو رہی ہے یہاں پر کہ بھائی کچھ نادان لوگ بحث کر رہے ہیں اس بات میں کہ صاحب حضور کے کہنے سے کچھ نہیں ہوتا، جو کچھ کرتا ہے وہ اللہ کرتا ہے۔ اس سے کس کو انکار ہے؟ دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ اللہ کے کرنے سے ہی ہو رہا ہے، اللہ تو قادر مطلق ہے۔ لیکن ایک موقع ایسا بھی آیا، تاریخ میں وہ بات محفوظ ہے، کچھ موقع ایسے بھی آئے ہیں کہ فرشتے اللہ کے ہیں، فرشتے اللہ کے ہیں اور حکم حضور کا مان ہے۔ فرشتے اللہ کے، اللہ نے اپنے رسول کو اپنے حبیب کو وہ مرتبہ عطا فرمائے کہ اے رسول فرشتہ تو میرا، اور فرشتوں کے بارے میں نے فرما دیا کہ یہ وہ لوگ ہیں اور یہ وہ مخلوق ہیں جو میرے فرمان کی نافرمانی نہیں کرتی، فرشتے تو میرے ہیں اور کام میں نے ان کو عطا فرمائے ہیں، طاقتیں میں نے ان کو دی ہیں، لیکن آج ان طاقتوں کا استعمال یہ تمہارے حکم سے ہو۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک موقع ایسا آیا کہ کچھ لوگوں نے حضور کا دل دکھایا، آپ کو تکلیف پہنچائی، آپ کو ایذا پہنچائی، اس کے بدلے میں اللہ نے پہاڑوں کے فرشتوں کو بھیجا اور کہا کہ جا کے ان سے کہنا کہ میں پہاڑوں کا فرشتہ ہوں اور جن لوگوں نے آپ کو تکلیف پہنچائی ہے اگر آپ ارشاد فرمائیں اور آپ کا حکم ہو تو ان دونوں پہاڑوں کو میں ملا دوں اور اس کے بیچ میں جو آبادی ہے وہ تہس نہس ہو جائے۔ حضور نے فرمایا، اور بڑے مزے کی بات ہے کہ جب حضرت نوح علیہ السلام کا زمانہ تھا اور ان کی قوم میں، یہ فرق ہے اللہ کے حبیب میں
اور حضرت نوح علیہ السلام نے کہ حضرت نوح علیہ السلام کو جب ان کے قوم کے لوگ مرتے ہوئے پریشان کیا ایمان نہیں لائے تو آپ نے دعا فرمائی تھی کہ ربی لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، اے پروردگار اس زمین پر کسی کافر کو زندہ مت چھوڑ۔ چنانچہ وہی ہوا، طوفان نوح آیا اور پوری قوم پوری دنیا بہ گئی، لیکن وہ نوح نبی اللہ تھے، وہ حضرت نوح علیہ السلام تھے کہ اپنے قوم کے منکروں کے حملوں سے پریشان ہو کر انہوں نے اللہ سے ان کی دعائیں ہلاکت کی تھی، ان کی بربادی کی دعا کی تھی، طوفان نوح لانے کی دعا کی تھی، اور یہ حبیب اللہ ہے کہ جب لوگوں نے ان کو پریشان کیا اور اس حد تک پریشان کر دیا کہ آپ کا پیر زخمی ہو گیا، اس سے خون جاری ہو گیا، تو اللہ نے پہاڑوں کے فرشتوں کو بھیجا اور کہا کہ اے ملک الجبال تم ان کے پاس جاؤ، اگر وہ یہ فرمائیں ان سے اجازت طلب کرو، اور اگر تو حکم دیں تو پہاڑوں کو آپس میں ٹکرا دینا، طائف کی پوری آبادی یہ ہلاک ہو جائے۔ جب اس نے آ کر عرض کیا کہ یا رسول اللہ، میں پہاڑوں کا فرشتہ ہوں اور اللہ کے حکم سے آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوا ہوں، آپ کی اجازت کا منتظر ہوں، آپ کے حکم کا منتظر ہوں، اگر آپ ارشاد فرمائیں تو میں اس پوری آبادی کو ہلاک کر دوں۔ آپ نے ارشاد فرمایا کہ اے برکۃ جبال تمہارا آنا تو مبارک ہو، لیکن حقیقت یہ ہے مجھے امید ہے کہ یہ لوگ نادان ہیں، یہ ایمان نہیں لائے، میں دعا کرتا ہوں ممکن ہے کہ ان کی اولاد میں کوئی ہو جو ایمان لے۔ تو جو جملے ارشاد فرمائے پہاڑوں کے فرشتے نے، اس نے کہا کہ یا رسول اللہ انکا کما سمیتا ربک رب العالمین، اے محمد آپ واقعی ویسے ہی ہیں جیسے آپ کو آپ کے رب نے رحمت عالم میں خطاب کیا، آپ کو آپ کے رب نے رحمت عالم کہا ہے اور واقعی آپ ویسے ہی ہیں۔ تو یہ نوح نبی اللہ ہے کہ جنہوں نے اپنے منکروں کے لیے دعائے ہلاکت کر دی، اور یہ محمد حبیب اللہ ہے کہ جنہوں نے اپنی ان منکروں کے لیے اور تکلیف دینے والوں کے لیے دعائے ہلاکت نہیں دعائے ہدایت کی۔ حضور نے ان کے لیے دعائے ہدایت کی۔ یہاں سے بات اور سمجھ لیجیے، ایک بڑی غلط فہمی یہ پھیل گئی ہے یہاں پر۔ ابھی ہیتی میں زلزلہ آیا، ایک جزیرہ تھا کہیں پر نارتھ امریکہ میں، زلزلہ آیا بڑی تباہی پھیل گئی، انسان مارے گئے وہاں پر۔ تو ایک صاحب بولے کہ ہیتی میں زلزلہ آ گیا اور لوگ مر گئے سر، اب امریکہ بہت کم وہاں سے یو ایس اے بہت تباہ ہونے والا ہے، بہت جلدی اگلا زلزلہ وہیں آئے گا بس اب تباہ ہو جائے گا۔ کسی نے کہا یہ بڑی بےوقوفی کی بات ہے، امریکہ میں جو بھی لوگ ہیں ہماری دشمنی ہے جو تکلیف دے رہا ہے، ایک بات یاد رکھو کہ ان لوگوں کی آخرت تو خراب ہونے بیچاروں کی، ایمان تو نہیں لائے ہیں، آخرت خراب ہے، لیکن دنیا تو اچھی ہے نا، ان لوگوں کی آخرت خراب ہے، ان کی دنیا تو اچھی ہے، آپ چاہ رہے ہیں کہ ان کی دنیا بھی خراب ہو جائے؟ آپ سمجھے میری بات کہ بھائی یہ قوم ہے اس کی آخرت تو خراب ہے، آپ یہ دعا کر رہے ہیں کہ آخرت تو خراب نہیں ہے دنیا بھی خراب ہو جا رہے، نادان ان کے بارے میں یہ دعا کرو کہ اے پروردگار ان کی دنیا تو اچھی ہے ہی ہے، ان کی آخرت بھی اچھی ہو جائے۔ یہ طریقہ حضور کا طریقہ ہے کہ کبھی قوم کے لیے دعائیں ہلاکت نہیں کی جاتی، دعائیں ہدایت کی جاتی، ان کی دنیا تو اچھی ہے نا، آپ دعا کریں کہ ان کی آخرت بھی اچھی ہو جائے۔ کسی آدمی کو دیکھنے کے دو طریقے ہو سکتے ہیں، ایک طریقے سے آپ یہ بہت بڑا اسلام کا دشمن ہے، بہت بڑا گستاخ ہے، بہت بڑا بدتمیز ہے، بہت توہین کر رہا ہے، نفرت کے قابل ہے، ہاتھ لائیں گے بم، ایک تو طریقہ یہ ہو سکتا جو آج کے لوگ کر رہے ہیں، کچھ نادان جو ہے دنیا میں یہ کر رہے ہیں، ایک طریقہ یہ ہے۔ دوسرا طریقہ یہ ہے جو حضور نے ہمیں سکھایا ہے، جو صحابہ کا طریقہ ہے، وہ یہ کہ یہ شخص دشمن اسلام ہو، گستاخ رسول ہو، فلاں ہو، یہ ہو، وہ ہو، لیکن آپ سمجھیے، آپ اس کو اس طرح سوچ سکتے ہیں کہ یہ کچھ بھی ہو، لیکن اگر میں اس سے محبت کا سلوک کروں، اس سے ہمدردی کا سلوک کروں، اور اگر میری دعوت پر یہ ایمان لے آئے تو یہ میری جنت ہے۔ یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ نفرت کی بجائے اگر اس سے محبت کا اظہار کیا جائے، اس سے ہمدردی کا معاملہ کیا جائے، اس سے دوستی کا معاملہ کیا جائے، اور اس کے دل میں اگر اسلام کی دعوت بیٹھ جائے اور یہ میرے کہنے سے ایمان لے آئے اور اسلام میں داخل ہو جائے، تو آپ کی جنت ہے اور آپ کی جنت کا ذریعہ بننے والا۔ کبھی بھی کسی جو آپ کے دین پہ داخل نہ ہو، وہ نفرت کے مستحق نہیں ہے، وہ آپ کی گھڑا اور دشمنی کے مستحق نہیں ہے، وہ تو آپ کی ہمدردی کے مستحق ہے۔
وہ تو آپ کی محبت کا مستحق ہے, وہ تو آپ کی دوستی کا مستحق ہے, کیونکہ اس کو پتہ نہیں وہ نادان ہے. ابھی میرے پاس کچھ لوگ آئے, ایک صاحب سے بات ہو رہی تھی, تو یاد رکھی یہ بات ہر مسلمان کو یاد رکھنا چاہیے, وہ کہیں بھی ہو بات ضرور کہ موقع پہ. وہ بات کیا کہ ایک صاحب میرے پاس بیٹھے تھے, ہمارے غیر مسلم دوست تھے, کچھ دن پہلے کی بات ہے. جب گفتگو شروع ہوئی ان سے تو میں نے ان سے یہ کہا, ایک بات تو یہ ہے کہ آپ کا اور میرا رشتہ کوئی معمولی نہیں ہے, میرا اور آپ کا خونی رشتہ ہے, میں آپ کا خونی بھائی ہوں, اس لیے کہ جو خون میری رگوں میں دوڑ رہا ہے وہی خون آپ کی رگوں میں دوڑ رہا ہے. چونکہ ہم مسلمان ہیں اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دنیا میں صرف دو انسان تھے, آدم اور حوا, تیسرا کوئی نہیں, باقی تمام انسان انہی دو کی اولاد ہیں. جتنے بھی انسان ہوں, اگر انسان ہے تو اس کا کہیں نہ کہیں جا کر حضرت آدم باپ ہوں گے, حضرت حوا اس کی ماں ہوں گی. میں نے کہا ایک بات تو یہ ہے کہ وہی آدم کا خون آپ کے رگوں کے اندر بھی ہے اور وہی آدم کا خون میری رگوں کے اندر بھی ہے, تو اس رشتے سے ہم اور آپ خونی رشتے کے بھائی ہو گئے. فرق اتنا ہے کہ عقیق میرے سگے بھائی ہیں, اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمارا اور ان کا خون جا کر ایک پیڑھی مل جاتا ہے, اور آپ سے جو 10 پیڑھی میں 100 پیڑھی میں 200 پیڑھی کہیں نہ کہیں جب پیچھے چلے جائیے آپ ماضی کے اندر, تو کہیں نہ کہیں جا کر ایک عورت ایک فرد ایسے ضرور آئیں گے کہ جہاں جا کے ہم دونوں مل جائیں گے, اور اگر کہیں نہ آئے تو کم سے کم حضرت آدم تو ملی جائیں گے. اس حساب سے آپ میرے خون کے رشتے کے بھائی ہیں, ہر انسان, اور یہی فرق ہے اسلام کے نظریے انسانیت میں اور دوسرے مذاہب کے نظریے انسانیت کے اندر. اسلام کی نظر میں ہر انسان آدم اور حوا کی اولاد ہے, اور خون کے حساب سے اور ذات برادری کے حساب سے اسلام نے انسانیت میں کوئی تفریق نہیں, اسی مذہب کا وہ ہمارا خونی بھائی ہے اور ہماری ہمدردی کے مستحق ہے. میں نے اس کو اس طرح سمجھ لیجیے, جب یہ رشتہ قائم ہو گیا, آپ میرے خون کے رشتے دار ٹھہرے اور آپ میرے بھائی ٹھہرے, تو حقیقت یہ ہے کہ اگر عقیق جو میرے سگے بھائی کہلاتے ہیں اگر وہ کہیں جا رہے ہو, راستے کا اندھیرا ہو, سامنے کوئی کٹھا ہو یا کوئی سانپ بیٹھا ہو, کوئی کیڑا ہو, تو اس خونی رشتے کا تقاضا یہ ہے کہ میرا فرض بنتا ہے کہ میں ان کو بتا دوں کہ آپ اس راستے پہ جا رہے ہیں, وہ راستہ گڈھے میں گرنے والا ہے, یہ ہمدردی کا تقاضا ہے. میں کہ اسی طرح آپ چونکہ میرے خون کے رشتے دار ہوں گے تو میرا فرض بنتا ہے, ہر مسلمان کا یہ فرض ہے کہ اپنے ان تمام خونی رشتے داروں انسان کہلاتے ہیں اس بات سے آگاہ کرے کہ آپ جس راستے پہ جا رہے ہیں وہ راستہ خطرناک ہے, وہ راستہ جانے والا ہے, وہ راستہ ہلاکت کی طرف جانے والا ہے. اور یقین جانیے میں کل بھی یہ بات کہہ رہا تھا, کہیں ایسا نہ ہو ہم تو 40-40 سال سکسیس کر جاتے ہیں یار, تو کبھی ذکر نہیں کرتے اسلام کا, بڑی بہت بڑی بول ہے ہماری. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ اگر کسی ٹرین میں یا بس میں یا کسی اور سفر میں 4-6 گھنٹے 10 گھنٹے پہ میرے ساتھ رہتا ہے, میں اپنی ذمہ داری سمجھتا ہوں کہ اس 5-7 گھنٹے میں اسلام کی کوئی نہ کوئی بات ضرور بتا دوں, ورنہ کہیں ایسا نہ ہو کل قیامت کے دن جب اس کو پکڑا جائے اور اس سے یہ سوال کیا جائے کہ تم ایمان کیوں نہیں لائے, تم نے اللہ کو کیوں نہیں پہچانا, کہیں تو یہ نہ کہہ دے کہ 7 گھنٹے اس شخص کے میں ساتھ رہا, اس کو مجھے بتائے مجھے اسلام سے آگے نہیں کیا, بات کہاں کی کہاں پہنچی. بہت ضرورت ہے اور بہت اہم ذمہ داری ہے ہماری کہ ہم اس امانت کو دوسروں تک پہنچائیں. ہم 40-40 سال 30-30 سال ایک آفس میں کام کرتے رہتے ہیں اور کبھی ڈسکس نہیں کرتے اس بات پر اور اس ذمہ داری کو محسوس نہیں کرتے, طریقہ یہ ہو رہا ہے اور ہمیشہ دل میں دشمنی رکھتے ہیں. دشمنی کی بات نہیں, وہ آپ کی ہمدردی کے مستحق ہے. آپ مسلم سلوک سے کام لیں, آپ محبت سے کام لیں, آپ رواداری سے کام لیں, آپ آنت رکھی سے کام لیں, اور جب بھی ہو سکے حضور کی سیرت اسلام کا پیغام ان تک پہنچائیں. اس میں زیادہ ہمدردی اور زیادہ محبت اور زیادہ آنت رکھی کی بات ہے. میں عرضی کر رہا تھا کہ حضور کے امتی اور حضور کے چاہنے والے کی شان یہ ہے کہ وہ کسی قوم کے بارے میں دعائیں ہلاکت نہیں کرتا, دعائیں ہدایت کرتا ہے. اسی بار اس طرح بھی سمجھ دیجیے کہ حضور کا اصل امتی اور حضور کے نقش قدم پہ چلنے والا, اس کی شان یہ ہونا چاہیے کہ وہ دعائیں ہلاکت نہ کرے. اب جو لوگ بے گناہوں کو, بچوں کو, بوڑھوں کو, مریضوں کو, عورتوں کو, ان کے بغیر کسی گناہ کی بنیاد پر آتنک جہاد کے نام پر یا کسی اور چیز کے نام پر ہلاک کر رہے ہیں, ان کو مار رہے ہیں, ان کا
کا خون بہا رہے ہیں آپ یقین جانیے وہ کچھ بھی ہو سکتے ہیں اسلام کے صحیح راستے پر چلیں گے بے شک سبحان اللہ کیونکہ اسلام کا مزاج ہی نہیں اسلام دعائے ہدایت کرتا ہے اسلام دعائے ہلاکت نہیں کرتا اسلام ہلاکت کی دعا نہیں کرتا اسلام تو ہمیشہ ہدایت کی دعا کرتا ہے اور یہ بھی یاد رکھیے کہ دشمنی چند لوگوں سے ہو سکتی ہے پوری قوم دشمنی نہیں ہے ہماری اس قوم کے اندر معذور بھی ہوں بوڑھے بھی ہوں بچے بھی ہوں عورتیں بھی ہوں بے گناہ بھی ہوں اس پوری قوم دشمنی نہیں ہے تو یہی میں عرض کر رہا تھا کہ یہ فرق ہے حضور کے نقش قدم پر چلنے والے انسان کہ وہ ہمیشہ دوسرے انسانوں کے لیے دعائیں ہدایت کرے گا وہ رحمت بن کر رہے گا وہ محبت کے ساتھ رہے گا وہ اعلیٰ ظرفی کے ساتھ رہے گا وہ رواداری کے ساتھ رہے گا تو یہ فرق تھا کہ وہ اللہ کے کلیم تھے کہ جن کو بات کرنے کے لیے تھوڑ پر آنا پڑ رہا تھا یہ اللہ کے حبیب ہیں کہ جہاں ہوتے ہیں وہاں پر وہی آتی ہے یہ اللہ کے خلیل ہیں کہ لوگ یہ دعا کر رہے تھے کہ مجھے آخرت رسوا نہ کر اور یہ اللہ کے حبیب ہیں جن سے اللہ خود وعدہ فرما رہا ہے کہ اے رسول میں تمہیں اور تمہارے ماننے والوں کو رسوا نہیں کروں گا اور یہ اللہ کے یہ نبی اللہ نور ہیں کہ جو اپنی قوم کے لیے دعائے ہلاکت کر رہے تھے اور یہ حبیب اللہ ہے جو اپنی قوم کے لیے دعائے رحمت فرما رہا ہے یہ فرق ہے اور یہ مقام اور یہ مرتبہ عطا فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب کی دنیا کی بات ہوتی جب آخرت میں پہنچے تو آخرت میں تو حقیقت یہ ہے کہ یہ پورا حساب کتاب کا معاملہ پورا شفاعت کا معاملہ پورا حوض کوثر کا معاملہ اگر اس کو صرف کن الفاظ میں کہا جائے اور کس نے بڑی پیاری بات کہی کہ یار محشر کا انعقاد حقیقت یہ بھی اللہ کو ضرورت نہیں ہے ناپ تول کرنے کی حساب کتاب کرنے کی کیا ضرورت ہے اللہ تو انہیں سب جانتا ہے کس نے کتنے گناہ کیے ہیں کس نے کتنی اچھائی کی ہے بھائی گناہ کی جاؤ جنت میں نیکیاں ہیں جاؤ جنت کے اندر تو اللہ اس بات سے بے نیاز ہے کہ وہ کرامت کاتبین کے نام اعمال لکھوائے اور اللہ اس بات سے بے نیاز ہے کہ وہ آخرت میں ایک میزان ترازو پر آباد تو لے اس کو ضرورت نہیں ایک بات وہ سب جانتا ہے اور وہ ایسا ایسے جانتا ہے کہ جب وہ بتائے گا تو اس وقت آدمی کے ہاتھ پیر گواہی دیں گے ضرورت نہیں ہے آخر اس پورے معاملے کی وجہ کیا ہے جب اللہ علیم القدیر ہے ہر چیز کو جانتا ہے پھر آخر میدان محشر میں یہ میزان لگانا اعمال تولنا اس کا مقصد کیا ہے یہ تو لوگوں نے فرمایا اہل دل نے ارشاد فرمایا عارفین نے ارشاد فرمایا کہ دراصل یہ سارا معاملہ اور یہ ساری عدالت اور یہ سارا میزان اور سارے نفسی یہ صرف اسی مقصد کے لیے ہے کہ اس دن پوری کائنات کو دکھا دیا جائے اولین و آخرین کو دکھا دیا جائے کہ میں نے میری بارگاہ میں حبیب کا مقام کیا میری بارگاہ میں میں نے اپنے حبیب کو کیا مقام عطا فرمایا صرف یہ دکھانے کے لیے کسی نے کہا کہ یہاں سے کیا ہوگا فقط ناک پہ جلسہ ہوتا ہے کیا ہوگا فقط ناک کا جلسہ ہوگا چار سوا میرے سرکار کا چرچا اس نے بڑی پیاری بات کہی کہ جسے دیکھو قیامت کے دن جسے دیکھو دعائی دے رہا ہے میرے آقا کی یہ حضور کا مقام کیا اللہ کی بات کا کہ جسے دیکھو دعائی دے رہا ہے میرے آقا کی یہ میدان قیامت ہے کہ دربار رسالت ہے جسے دیکھو دعائی دے رہا ہے میرے آقا کی یہ میدان قیامت ہے کہ دربار رسالت ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب کو قیامت کے دن وہ مرتبہ عطا فرمایا کہ جب پوری کائنات اور پوری امت اور تمام اولین و آخرین نفسی نفسی کے عالم میں ہوں گے تو وہی ایک ذات گرامی ایسی ہوگی کہ جو اپنے پیاسے گناہگار امتی کی طرف سے اللہ کی بارگاہ میں سفارش اور شفاعت فرمائے گی اور خود ہی ارشاد فرمایا کہ انا اول الشافعین میں سب سے پہلے شفاعت کرنے والا ہوں وہ اول مشفعین اور سب سے پہلے میری شفاعت قبول ہونے والی تو یہ مقام پروردگار نے اپنے حبیب کو عطا فرمائے اور جب اتنا عظیم رسول اور اتنا عظیم اللہ کا مقرب بندہ اور اللہ کا حبیب اور جس کی یاد میں اور جس کی پیڑا چھٹی آئے منا رہے ہیں تو ہمیں غور کرنا چاہیے کہ ہماری کیا ذمہ داری بنتی ہے اسی لیے میں نے یہ سوچا جشن کو ہر سال مناتے ہیں جلوس نکالتے ہیں جلسے ہوتے ہیں
लेकिन कुछ ऐसा किया जाए, इस साल ऐसा प्लान किया जाए कि वो इस अंदाज में बदायूं वाले रबीउल अव्वल की तकरीबात मनाए कि पूरे हिंदुस्तान में तमाम लोगों के लिए मिसाल बन जाए। तो उसके लिए मैंने चंद प्लान बनाए हैं। सबसे पहली चीज तो ये है, और ये बड़ी खुशी की बात है, मैं समझता हूँ कि अब तक हिंदुस्तान में इस अंदाज में शायद कहीं पर बारहवीं नहीं मनाई गई। वो क्या, हमने जब ये पढ़ा कि खुद कुरान ने फरमाया क्या मुसलमानों इन हबीब इन नबी पर दुरूद भेजा करो, खुद अल्लाह ने इरशाद फरमाया और खुद हुजूर ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स सच्चे दिल से मोहब्बत के साथ मेरे ऊपर एक मरतबा दुरूद भेजता है अल्लाह उसके ऊपर 10 रहमतें नाज़िल फरमाता है। और जब लोगों ने पूछा कि या रसूलुल्लाह तिर्मिज़ी शरीफ की हदीस हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद फरमाते हैं कि हुज़ूर ने इरशाद फरमाया कि क़यामत के दिन मुझसे क़ुर्ब का, मुझसे करीब होने का सबसे ज्यादा हकदार वो होगा जो मुझ पर दुरूद ज्यादा पढ़ता हो। अब सोचिए कि क़यामत के दिन अगर किसी का क़ुर्ब चाहिए होगा, किसी से करीब होना होगा, और अगर किसी का क़ुर्ब बख्शिश और मगफिरत का जरिया बन सकता होगा तो वो क़ुर्ब मुस्तफ़ा है। और वो क़ुर्ब मुस्तफ़ा हुज़ूर फरमाते हैं कि क़यामत के दिन मुझसे सबसे ज्यादा क़ुर्ब का हकदार वो होगा जो मुझ पर दुनिया में दुरूद ज्यादा पढ़ता हो। तो हमने सोचा इस मुबारक मौके पर अल्लाह की इतनी अजीम नेमत और हुज़ूर के हमारे पर इतने एहसानात, तो आखिर हम गुनहगार उम्मती हुज़ूर के हजारों लाखों एहसानात में से किसी एक एहसान का बदला भी नहीं उतार सकते, लेकिन कम से कम इतना तो कर सकते हैं कि इस मुबारक महीने में हुज़ूर की पैदाइश के इस मौके पर, हुज़ूर की पैदाइश के दिन के इस मौके पर हुज़ूर की बारगाह में जितना ज्यादा हो सके दुरूद का नज़राना पेश कर सकते हैं। तो उसके लिए हमने ये किया कि मदरसा कादरिया में, खानकाह कादरिया में एक कमरा मखसूस किया है, और हमने ये इरादा किया कि रबीउल अव्वल शरीफ का चांद होने से लेकर 12 रबीउल अव्वल के सुबह तक, यानी तकरीबन 12 दिन पूरे और 12-13 रात तक, उस कमरे में लगातार 24 घंटे बगैर रुके दुरूद का वित होता है। और ये सिलसिला कल मगरिब के बाद शुरू हो चुका है। मगरिब के बाद से सिलसिला शुरू हो गया है, और वहां पर एक रजिस्टर रखा हुआ है, आप पहुंचेंगे वहां नाम लिखें, जितनी देर बैठे दुरूद पाक पढ़े, और जो भी दुरूद याद है उसके बाद वो जो निकले वहां से तो कितनी बार दुरूद पढ़ा है आपने वो वहां लिखेंगे, ताकि ये अंदाजा हो सके जब 12 तारीख को हम दुरूद में आए तो फख्र और मसर्रत और खुशी से ये बात कह सके कि हम सिर्फ दुरूद में नारे मारने के लिए नहीं आए हैं, महज दुरूद में तमाशा देखने के लिए नहीं आए हैं, बल्कि पिछले 12 दिन में इतने लाख या इतने करोड़ बार दुरूद पढ़कर दुरूद में हासिल हुआ, उस वक्त मजा कुछ और ही होगा। तो वो सिलसिला शुरू हो गया है, और मुझे बड़ी खुशी हुई कि हालांकि बहुत कम लोग थे, लेकिन कल मगरिब से लेकर सुबह तक, यानी सिर्फ मगरिब से सुबह जो रात हुई है, तो अभी तक 1,08,000 का पढ़ा गया दुरूद शरीफ मगरिब से लेकर फजर, 1,08,000 का, और फिर फजर से लेकर अब तक चल रहा है, कोई जोड़ा नहीं गया, मैं समझता हूँ कि लाख लाख में होगा। तो मुझे तो अंदाजा नहीं कि पता नहीं जब 12 तारीख को हम पूरा जोड़ेंगे तो कितने लाख या कितने करोड़ दुरूद पाक पेश हो चुके होंगे। और यकीन जानिए कि ये वो हसीन मौका है, इस मौके पर वहां जमा होकर हुजूर ने इरशाद फरमाया कि ऐ अबू हुरैरा, जब किसी जन्नत के बाग के पास से गुजरा करो तो उसकी खुशबू सूंघ लिया करो। क्या फरमाया कि जब किसी जन्नत के बाग के पास से गुजरा करो तो जन्नत की खुशबू सूंघ लिया करो। अस्के या रसूलुल्लाह, मैं अबू हुरैरा दुनिया में रहने वाला, मैं कहां जन्नत का बाग पाऊं जो सूंघ लूं। तो आपने फरमाया कि जहां चंद लोग बैठकर अल्लाह का जिक्र और दुआ कर रहे हो, दरअसल वो दुनिया का हिस्सा नहीं जन्नत का बाग हुआ करता है। मैं अबू हुरैरा
جب ایسے کسی جگہ سے گزرو، ایسے کسی مقام کے پاس سے گزرو جہاں کچھ لوگ بیٹھ کر اللہ کا ذکر کر رہے ہو، اللہ کو یاد کر رہے ہو، تم بھی وہاں بیٹھ کر اس ذکر میں شریک ہو جایا کرو، سمجھ ملا کہ تم جنت کے باغ سے خوشبو سونگی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تو یہ ذکر اللہ کا ہو یا اللہ کے حبیب کا ہو، دونوں کو فرق نہیں ہوتا، بے شک وہ درود بھی دراصل اللہ کا ذکر ہے۔ تو یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ اس حدیث پاک کی روشنی میں ہم اس کو جنت کا باغ کہہ سکتے ہیں۔ بے شک ہم نے نام رکھا ہے گلشن درود پاک۔ گلشن کہتے ہی باغ کو، گلشن کا مطلب باغ ہوتا ہے، تو وہ باغ جو گلشن لگا ہے درود پاک کا مدرسہ قادیہ میں ہے، اور 24 گھنٹے میں جس وقت بھی آپ کو فرصت ہو، ہر آدمی ہر مسلمان ایک ایک فگر طے کر لے کہ اس 12 دن میں میں 12,000 بار، میں 10,000 بار، میں 5,000 بار، میں 1,000 بار، میں 100 بار، یا کم سے کم میں 12 بار، یا کم سے کم ایک بار، اگر ایک بار بھی ذرا بھی جس کے دل میں ذرا بھی عشق مصطفیٰ کی چنگاری ہو، جس کے دل میں ذرا بھی ایمان باللہ اور ایمان بالمصطفیٰ کی ذرا بھی حرارت ہو، جس کے دل میں حضور سے عقیدت اور عشق اور محبت کی ذرا بھی رمق ہو، تو میں سمجھتا ہوں کہ کم سے کم ایک بار تو اس کو وہاں جا کر حضور کی بارگاہ میں گھٹ پڑنا چاہیے۔ اور اگر ہم 12 دن میں ایک بار بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں درود کا ہدیہ پیش نہ کر سکے، تو میں کم سے کم یہ سمجھتا ہوں کہ ایسے آدمی کو پھر 12 تاریخ کو درود نہیں آنا چاہیے۔ اگر آپ ان 12 دنوں میں ایک بار بھی اپنی زبان ہلا کر اپنے رسول کی بارگاہ میں درود کا ہدیہ پیش نہیں کر سکے، تو پھر 12 ربیع الاول کو جلوس میں آ کر نعرے بانبے کا کوئی حق نہیں۔ بے شک جلوس میں آنے کا اسی کو حق ہے کہ جس نے اپنے رسول کی بارگاہ میں درود پاک پڑھے ہوں اور ان کی تعلیمات پر عمل کیا۔ تو ہم نے یہ سلسلہ شروع کیا ہے، اور وہ کمرہ بنا ہوا ہے، 24 گھنٹے کھلا ہوا ہے، تمام اہل ایمان کو، ہر مسلمان کو، ہر حضور کے غلام کو، ہر اہل محبت و عقیدت کو دعوت دے آپ نے کہ 24 گھنٹے میں جس وقت بھی آپ کے پاس فرصت ہو آپ تشریف لائے، 5 منٹ، 10 منٹ، 1 گھنٹہ، جتنا بیٹھنا چاہے وہاں بیٹھے، خاموشی کے ساتھ محبت سے، خلوص سے حضور کی بارگاہ میں درود پاک پڑھے اور وہاں ثواب جزائے حاصل کرے۔ تو ایک تو پلان یہ ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس انداز میں ربیع الاول شریف شاید ہندوستان میں پہلی بار منایا جا رہا ہے۔ مجھے نہیں پتا کہ درود پاک کے طور پر اس سے پہلے کہیں اور منایا گیا، تو یہ بات پورے شہر والوں کی فخر و مسرت کی بات ہے۔ یہ بات فخر سے بیان کی جانے کے قابل ہے کہ اور جگہ چاہے جیسے منایا جاتا ہو، لیکن بنائی والوں نے اس انداز میں 12 ربیع الاول منانے کا فیصلہ کیا کہ اس کی مثال کم از کم بھارت میں اور کہیں نہیں ملتی۔ بے شک تو تمام لوگ دعوت عام تشریف لائے۔ ایک تو یہ ہے کہ درود پاک ہم پڑھیں، وہاں موجود رہیں اور حضور کی بارگاہ میں قبرانہ پیش کرتے رہیں، اور اس کے علاوہ ہم نے یہ چاہا کہ اور اس کو اور اس طرح بنایا جائے کہ قرآن کریم فرمایا ایک جگہ اللہ نے